बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और मेरे चैनल पे आप लोगों को खुश आमदीद है। अफगानिस्तान से खबर शामिल करेंगे। अफगानिस्तान के इलाके नंगरहार में रिमोट कंट्रोल बॉम्ब था जिसका जो है वहाँ पे बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है मस्जिद में। और मैं आपको बता दूं कि जो मस्जिद है ये शियों की नहीं है, इसलिए जितनी भी जुम्मों में यानी कि जो जुम्मे के दिन क्योंकि ये लोग ब्लास्ट करते हैं मोस्टली, उसमें सारे के सारे खुद कुछ थे, यानी कि उसमें कोई भी डिवाइस कंट्रोल नहीं था। अब जो है जो ब्लास्ट हुआ है वो हुआ है डिवाइस कंट्रोल, यानी कि रिमोट कंट्रोल जो था ये बॉम्ब था। और इसमें अभी तक 15 से 20 लोगों के जो है वो शहीद होने की इत्तलात आ रही हैं। इस वक्त जो है क्योंकि तालिबान की हुकूमत है और उसको डिस्टेबलाइज करने के लिए पूरी कोशिशें हर जगह से हो रही हैं, बड़े बड़े जगह से, यानी कि आप चाहे वो अमेरिका से लगा लें, चाहे वो इसराइल से लगा लें, चाहे वो इंडिया से लगा लें, यानी कि बड़ी बड़ी ताकतें जो है ना ये सारी ये चाहती हैं कि तालिबान की हुकूमत आए, इसलिए इसको कबूल भी नहीं कर रहे, इसको इमदाद भी नहीं दे रहे, इसके मुजबिन असासे जो हैं वो दे ही नहीं रहे। और वहाँ पे तकरीबन 2 करोड़ 40 लाख 30 लाख से 40 लाख लोग हैं, यानी कि 2 करोड़ 30 लाख से 40 लाख लोग हैं जो कि तादाद बताई जा रही है लोगों की। और वो जो है वो भूख से उनके मरने का इम्कान है अगर ये इमदाद ना मिली वक्त पे, अगर उनको जो है वो पैसे ना मिले खाने के तो वो भूख से मर जाएंगे। इंसानियत के ऊपर इतना बड़ा जुल्म है। अच्छा, ये निशान छोड़ जाएगा उन लोगों के लिए जो बड़े बड़े जिनके ममालिक हैं और वो खुद जो है जो खुद तो खाएंगे, और कितनी शर्म की बात होगी कि वो इंसान मर रहे होंगे भूख से इसी दुनिया में रहते हुए। अफगानिस्तान में जो है वो तालिबान पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो जो अपनी सरजमीन को, उन्होंने इस चीज़ का कहा है कि हम अपनी सरजमीन को किसी भी मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं करने देंगे, ये मुल्क हमारा है, इसको जो है वो हमने बनाना है। ठीक है, तो इसके लिए मुख्तलिफ ममालिक में जा रहे हैं, उनसे बात करें कि हमें पैसे हमारे जो है वो वापस लौटा दें या इन्वेस्टमेंट करें, या मतलब इस तरह की बातें चल रही हैं, मुज़ाकरात चल रहे हैं, विजिट्स हो रहे हैं मुख्तलिफ ममालिक के, कुछ ममालिक खुद आ रहे हैं। अब मैं आपको बताऊं कि चाइना और रूस तो मुकम्मल तौर पर तैयार है, पाकिस्तान वैसी हेल्प कर रहा है। और अब क्या था कि 2 किस्म की जो है वो कॉन्फ्रेंसेस चल रही थी, एक पाकिस्तान में एक इंडिया में, यानी कि न्यू दिल्ली में चल रही थी, और एक पाकिस्तान यानी कि इस्लामाबाद में चल रही थी। जो पाकिस्तान इस्लामाबाद में चल रही थी उसका नाम था ट्राइका प्लस, और उसमें रूस, चीन, अमेरिका, अफगानिस्तान और पाकिस्तान जो कि अहम तरीन ममालिक है। रूस, चीन, अमेरिका इसलिए क्योंकि ये मईशत को देखते हैं, सुपर पावर भी इसमें, ठीक है। उसके बाद फिर चीन और पाकिस्तान इसलिए क्योंकि ये दोनों पड़ोसी, और अफगानिस्तान इसलिए क्योंकि अफगानिस्तान को तो अपना मुल्क है। तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है हमारे, उनके साथ जो मुलाकातें हुई हैं इन 4 मुल्कों की, यानी कि इन 5 मुल्कों ने मिलकर पाकिस्तान समेत जो है वो पूरी अफगानिस्तान की सूरत हाल पे गुफ्तगू की है और इसका हल निकालने की कोशिश की कि किस तरह से जो है इसको इकनॉमिक क्राइसिस से निकाला जाए, क्योंकि भूख बढ़ रही है, सर्दियाँ आ गई हैं वहाँ पे, और अब बहुत मसला बढ़ रहा है वहाँ पे, उनको मेडिकल की ज़रूरत है, वहाँ पे उनको और दूसरे मसाइल हैं। तो इन सब मसाइल को हल करने के लिए जो है, ऐसे शॉर्टेज ऑफ राशन भी होगा, तो उस सब चीज़ों के मसाइल को हल करने के लिए जो है इस वक्त ये 5 मुल्क जो है सर जोड़ के बैठे हैं। अब मुझे बताएं कि जो न्यू दिल्ली के ना जो कॉन्फ्रेंस चल रही है उसकी क्या हैसियत है, जहाँ पे भारत का ताल्लुक क्या है? भारत का तो कोई ताल्लुक ही नहीं है। भारत का ताल्लुक इसलिए नहीं है, सिर्फ अपनी चौधराहट दिखाने के लिए जो है वो इसने एक कॉन्फ्रेंस बुलाई है, और उसमें जो है वो मदऊ किया पाकिस्तान को, चाइना को, अफगानिस्तान को, और अफगानिस्तान को इसने मदऊ नहीं किया, और इसने जो है यानी कि तालिबान को बुलाया ही नहीं। जिनके मुल्क की बात हो रही है चौधरी बन के, भाई आपका क्या हिस्सा? फिर जिस मुल्क की आप बात करें आपने उसको तो बुलाया नहीं। फिर से रूस को बुलाया, रूस ने बहुत सारी ऐसी लाइंस लिखी अपनी, यानी कि उसने नुकात जो पेश किए भारत ने, उसमें उसने कहा कि जी इनकी जो यानी कि अफगानिस्तान है वो किसी के खिलाफ इस्तेमाल ना हो, और इसमें ख़वातीन के बुनियादी हकूक़ दिए जाएँ, बच्चों के बुनियादी हकूक़ दिए जाएँ, और ये सारी बातें हुई। तो इन सब बातों का ताल्लुक भारत का बनता नहीं था, इसलिए कि भारत तो खुद ही उसमें मुलविस था। पाकिस्तान में सारे जो सरगर्मियाँ होती थी दहशतगर्दी की वो भारत ही तो करवाता था। अफगानिस्तान में उसने अपना नेटवर्क बनाया हुआ था इसराइल और अमेरिका के साथ मिलके। तो कहने का मकसद ये है कि बात करने वाला तो भारत को कोई हक ही नहीं है कि वो जो है अफगानिस्तान की सरजमीन को तो आपने इस्तेमाल किया है, किसी और ने इस्तेमाल ही नहीं किया। आपने इस्तेमाल किया ताकि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए, ताकि पाकिस्तान को इकोनॉमिकली जो है तोड़ा जाए, ताकि पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैलाई जाए। तो भारत ने किया था सब कुछ। अच्छा, अब हम बात करेंगे, क्योंकि ये तो एक कॉन्फ्रेंस की बात है कि वहाँ पे कॉन्फ्रेंस चल रही है, इसकी कोई हैसियत नहीं है। रूस ने इसलिए शिरकत की है क्योंकि रूस जो है वो अपना एजेंडा लेके गया है। रूस जो है उसके धड़े हैं वहाँ पे उज़्बेकिस्तान और किर्गिस्तान और तुर्कमान, दूसरे जो ममालिक वहाँ पे शामिल हैं। ईरान इसलिए गया है क्योंकि ईरान तालिबान को पसंद नहीं करता।
وہ بمشکل تمام چین کی وجہ جو ہے وہ تھوڑا سا رکھ کے بیٹھا ہے، اور وہ ایک جوائنٹ جو ان کی میٹنگ وغیرہ ہو جاتی ہے. ادروائز جو ہے وہ ایران اور طالبان کے درمیان جنگ ہے، اس کی اپنی ایک پراکسی ہے، وہ چاہتا ہے وہ اس کی، کیونکہ اپنا آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ مسلک کا ایشو آیا تھا، اس کی پراکسیز کا ایشو ہے، تو ایران طالبان کو پسند نہیں کرتا، اس لیے وہاں پہنچ گیا. اس کے پرانے تعلقات ہیں انڈیا سے. اب میں آپ سے، اور وہ اتنے پرانے تعلقات کیسے نہیں گیا، بیسکلی اس کو طالبان سے ایشو ہے، تو اس لیے جو ہے وہ ایران وہاں گیا ہے نیو ڈیلی کی کانفرنس میں. لیکن اس کانفرنس کا کوئی حیثیت نہیں، اس یعنی کہ وہ جو کانفرنس بلائی گئی ہے اس کے اندر کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر چودھری بن کے خود سے بلانے کی کوشش کی گئی ہے کہ میری بات سنو، تو اس میں پاکستان اور چین نے تو ویسے ہی منع کر دیا، انکار کر دیا کہ آپ ہمارے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتے، کیونکہ آپ تو ویسے بھی افغانستان کے پڑوسی نہیں ہو. اصل حل تو پاکستان کو نکالنا ہے، اصل حل تو چین کو نکالنا ہے، اور امریکہ کو بیٹھ کے نکالنا ہے، اور روس کو بیٹھ کے نکالنا ہے. تو خیر، ٹرائیکا پلس میں جو بات ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ہاں ہم افغانستان کو مضبوط کریں گے اکنامکلی، اور ہم اس کی جو ہے وہ باقاعدہ مدد کریں گے اس کو دوبارہ سے کھڑے ہونے کے لیے. اب کیا ہے کہ فنڈ ریزنگ جو ہے پاکستان کی طرف سے جو ہے وہ شروع ہو جائے گی مسلم ممالک سے لے کے، اور اپنے، کیونکہ پاکستان جتنے ہو سکتے ہیں، جتنی اس کی کیپیسٹی ہے پاکستان اتنا کرے گا، لیکن وہ مکمل طور پہ حل نہیں کر سکتا اکنامک جو ایشوز ہیں یا کرائسس ہیں افغانستان کے. تو ان کو حل کرنے کے لیے پاکستان جو ہے وہ اس وقت فنڈ ریزنگ کرے گا. پاکستان نے کہہ دیا اور اپیل کی ہے پوری دنیا سے، کہ سارے دنیا کے ممالک سے، کہ وہ جو ہے وہ افغانستان کی مدد کریں. لیکن میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ ورلڈ بینک نے تو صاف منع کر دیا کہ ہم یہاں پہ انویسٹمنٹ نہیں کریں گے، اور اس کو وہاں پہ مرتی ہوئی انسانیت بھی نہ روک پائی. تو خیر، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مدد کرے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے جس کو رکھنا ہوگا، جس کی زندگی ہوگی، وہ رہے گا. میں دوبارہ سے آؤں گی اسی واقعے کی طرف جو ننگرہار میں ہوا تھا. ننگرہار میں جو ہے وہ بلاسٹ ہوا تھا، اور وہاں پہ جو ہے باقاعدہ شیعہ سنی فساد کرانے کی کوشش کی جا رہی، کیونکہ پہلے شیعوں کے انہوں نے امام بارگاہوں میں کیا، اور اب جو ہے یہ باقاعدہ یہ بہت ہی کٹر سنی کی جو مسجد تھی وہاں پر کیا گیا، اور پیش امام صاحب جو تھے وہ بڑے اثر و رسوخ والے تھے، ان کو نشانہ بنایا گیا وہاں پہ. تو اور ان کے بالکل ساتھ جو تھا ایک بکسا رکھا تھا، اس بکسے کے اندر جو ہے بم نصب تھا، اور ان کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا تھا. میں آپ کو بتا دوں کہ یہ باقاعدہ پری پلانڈ ہو رہا ہے. اب افغانستان میں طالبان کو بہت سارے محاذوں سے لڑنا پڑے گا. ایک تو یہ محاذ ہے، اور مجھے اس میں جو ہے وہ پورا یقین ہے کہ اس میں کہیں نہ کہیں انڈیا کا ہاتھ ہے. امریکہ اسرائیل کا تو ہاتھ ہے، لیکن انڈیا کا بھی ہاتھ ہے، کیونکہ جس طرح سے یہ پاکستان میں فساد کرانے کی کوشش کرے تھے پاکستان کی ٹیم میں حسن علی کے بارے میں کہہ کے، تو یہ تو باہر تو یہ اور کرا سکتے ہیں، افغانستان میں گھس کے تو یہ اور کرا سکتے ہیں. تو یہ ایسی بات نہیں کہ اس کا نیٹ ورک وہاں پہ موجود نہیں ہے، موجود ہوگا. جب وہ پاکستان میں ہو سکتے ہیں ان کے را کے ایجنٹ مہرے، تو پھر یہ افغانستان میں بھی ہو سکتے ہیں. کہ اس وقت جو ہے وہ افغانستان میں طالبان کو بہت سارے محاذوں سے گزرنا پڑا، جس میں سے سب سے پہلا اس کو مسئلہ ہے بھوک اور افلاس کا. اگر وہ بھوک افلاس پہ قابو پا لیتے ہیں تو کافی حد تک قوم کو اپنا کر لیں گے. اور دوسری بات یہ کہ پھر جو وہاں پہ افغانستان کے اندر جو لوگ ہیں وہ اینٹی طالبان ہیں، موسٹلی پیپل آر اینٹی طالبان. اشرف غنی کے لوگ تھے، اور جو اشرف غنی جو ہے وہ ان کو اس لیے پسند، اب کیونکہ اب میں آپ کو بتا دوں، اشرف غنی کو تو ویسے بھی امریکہ سے پیسہ ملتا تھا، اشرف غنی کو تو ویسے بھی انڈیا سے پیسہ ملتا تھا، اشرف غنی کو تو ویسے بھی اسرائیل سے پیسہ ملتا تھا. تو ساری جو قوتیں تھیں، جو طاقتیں تھیں، طاقتور ملک تھے، اس کو پیسہ دیتی. تو اس میں سے وہ کیا کرتا تھا، 20% اس عوام پہ لگاتا تھا، 80% خود کھاتا تھا. تو اب اس وقت عوام کو جو ہے وہ پیسے کی ضرورت ہے، اکنامکلی جو کرائسس سے نکلنے کی ضرورت ہے. تو اب کیا سلسلہ ہے کہ وہ اس وقت اشرف غنی کو پریفر کریں گے اگر ابھی ان سے پوچھا جائے تو. اور وہ طالبان کو بھی پسند نہیں کرتے. کیوں پسند نہیں کرتے؟ کیونکہ ان کے حساب سے طالبان جو ہے وہ دہشت گرد ہیں، انہوں نے آ کے قبضہ کر لیا ہے، یہ ان کے مائنڈ میں. لیکن طالبان جو ہے ملک کو بنانے کے لیے آئے. جب وہ ہر جگہ جا کے منتیں کر رہے ہیں کہ جو ہمارا منجمد اثاثہ ہے کم از کم وہ تو دے دو کہ ہم اپنے ملک میں لگا دیں. طالبان کا کردار بہت پازیٹیو رہا ہے. چاہے وہ آپ دیکھیں کرکٹ ٹیم میں طالبان نے جو ہے باقاعدہ ان کے پرانے ہی جھنڈے کے ساتھ جو ہے وہ کرکٹ ٹیم کو جو ہے وہ بھیجا تھا، اور کوئی اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہوئی تھی کہ جی کوئی لڑائی ہو، کوئی جھگڑا ہو. طالبان جو ہے پوری کوشش کر رہے ہیں کہ خوش اسلوبی کے ساتھ جو ہے معاملات نمٹ جائیں، اور بہت نرم رویہ رکھا ہوا ہے. ہاں، اب محاذ کھل رہے ہیں تو کس کے لیے کھل رہے ہیں؟ کیونکہ داعش کا جو ہے وہ داعش سے ایک سب سے بڑا خطرہ ہے، اور داعش کے اندر کون کون سے ممالک کا نیٹ ورک ہے یہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکی ہوں. تو اس وقت اکنامیکل کرائسس، اینٹی طالبان، اور پھر لوگوں کے جو ہے وہ پھر داعش کا ایشو ہے. تو اس وقت جو ہے یہ مسائل ہیں افغانستان کو جو وہ جھیل رہا ہے، اور باقی ممالک جو اس کی کوئی ہیلپ نہیں کر رہے، اس کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی تاکہ طالبان خود ہی ہینڈز اپ کر لیں، یعنی کہ خود ہی سے ہاتھ اٹھا لیں اپنے. تو یہ تھی ابھی تک کی صورتحال افغانستان کی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.